کبھی آپ نے یہ تصور کیا ہے کہ اگر ایک دریا خاموشی توڑ کر اچانک بولنے لگے تو انسان پر کیا گزرے گی؟ یا پھر وہ دریا جو صدیوں سے سکون کے ساتھ بہہ رہا ہو اچانک ایسی خوفناک آوازیں نکالنے لگے جو دل کو دہلا دیں، روح کو ہلا کے رکھ دیں، تو کیسا فیل کریں گے آپ؟ یہ کوئی افسانہ نہیں، ایک ایسی حقیقت ہے جس نے دنیا بھر کے لوگوں کو حیرت اور خوف میں مبتلا کر دیا ہے۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے دریائے فرات میں، وہی دریا جس کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے، جس سے تاریخ، مذہب اور روحانیت میں خاص مقام حاصل ہے اور جسے قیامت کی بڑی نشانیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ صدیوں تک یہ دریا اپنی روانی میں خاموش رہا، مگر اب حالات بدل چکے ہیں۔ مختلف علاقوں سے ایسی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ اس دریا کے اندر سے عجیب و غریب آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ کچھ لوگ انہیں چیخیں کہتے ہیں، کچھ سرگوشیاں کہتے ہیں، اور کچھ کے مطابق یہ ایسی آوازیں ہیں جو کسی قید شدہ مخلوق کی فریاد معلوم ہوتی ہیں۔ مقامی افراد کا کہنا یہ ہے کہ یہ آوازیں سطح سے نہیں بلکہ گہرائیوں سے ابھرتی ہیں، جیسے زمین کے اندر کوئی سیکرٹ چھپا ہوا جو اب آہستہ آہستہ ظاہر ہو رہا ہو۔ اگر ہم اس دریا کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو یہ خود ایک میریکل ہے۔ 6 جون 2022 کو جب اس دریا کے کچھ حصے خشک ہوئے تو ایک قدیم بستی کے آثار سامنے آئے جو تقریباً 3500 سال پرانی بتائی جاتی ہے۔ ماہرین اعصاب قدیمہ کے مطابق یہ ایک قدیم تہذیب کا حصہ تھا سے لوگ بابل سے جوڑتے ہیں۔ یہ وہی بابل ہے جس کا ذکر قدیم روایات میں ملتا ہے، جہاں انسانی تاریخ کے ابتدائی واقعات کو منسوب کیا جاتا ہے۔ اس دریافت نے ایک طرف سائنسدانوں کو حیران کیا تو دوسری طرف مذہبی حلقوں میں ایک نئی ڈیبیٹ کو جنم دیا۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق دریائے فرات کا سب سے بڑا راز ابھی ظاہر ہونا باقی ہے۔ ایک معروف حدیث میں یہ بھی بیان کیا گیا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک یہ دریا ایک سونے کا پہاڑ ظاہر نہ کر دے، جس کے لیے لوگ آپس میں جنگ کریں گے، فائٹ کریں گے، بے شمار جانیں ضائع ہو جائیں گی۔ اور اس پریڈکشن نے صدیوں سے لوگوں کے ذہنوں میں ایک سوال چھوڑ رکھا ہے کہ وہ سونا کب اور کیسے ظاہر ہوگا۔ کچھ ماہرین کا خیال یہ ہے کہ حالیہ دریافتیں اس سلسلے کی کڑی ہو سکتی ہیں، جبکہ دیگر کا ماننا یہ ہے کہ اصل خزانہ ابھی پردہ غیب میں ہے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پراسرار آوازیں آخر کیا ہیں؟ کچھ ماہرین زمین کے اندر موجود غاروں اور کھوکھلے حصوں کو اس کی وجہ قرار دے دیتے ہیں، جہاں پانی کے بہاؤ سے عجیب آوازیں پیدا ہو سکتی ہے، لیکن ہر کوئی سے سائنسی وضاحت سے بالکل بھی مطمئن نہیں ہے۔ کچھ لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ آوازیں کسی ایسی مخلوق کی ہیں جو صدیوں سے قید ہے اور اب اس کی رہائی کا وقت بالکل قریب آ رہا ہے۔ کچھ اسے جنات کے ساتھ جوڑتے ہیں، کچھ فرشتوں سے، اور کچھ اسے یاجوج ماجوج یا دیگر آخری زمانے کی نشانیوں کا آغاز بھی سمجھتے ہیں۔ ایک اور حیران کن نظریہ یہ بھی ہے کہ دریائے فرات صرف پانی کا بہاؤ نہیں بلکہ ایک حد فاصل بھی ہے۔ ہماری دنیا اور پوشیدہ دنیا کے درمیان ایک حد ہے۔ بعض روایات کے مطابق اس دریا کا تعلق آسمانی سسٹم سے بھی ہے، اور جب یہ خشک ہونے لگتا ہے تو وہ پردہ کمزور ہونے لگتا ہے جو ان دونوں جہانوں کو بالکل الگ رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کچھ لوگ ان آوازوں کو دوسری دنیا سے آنے والی پکار سمجھتے ہیں۔ اگر ہم موجودہ عالمی حالات پر نظر ڈالیں تو ایک اور چونکا دینے والا پہلو سامنے آتا ہے۔ دنیا کے مختلف حصوں میں حالیہ برسوں میں زلزلوں کی شدت اور تعداد میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ ترکی، شام، جاپان، انڈونیشیا اور دیگر علاقوں میں آنے والے زلزلوں نے زمین کی اندرونی ساخت میں تبدیلیوں کی نشاندہی بھی کی ہے، اور ابھی جو وینزویلا میں جو زلزلہ آیا اس نے بھی تبدیلیوں کی نشاندہی کی ہے۔ تو ماہرین ارضیات کے مطابق زمین کے اندر ٹیکٹونکس پلیٹس کی جو موومنٹ ہے، دباؤ اور اس میں جو کریکس ہیں، ایسی آوازیں پیدا کر سکتے ہیں جو پانی کے ذریعے مزید گونجدار ہو جاتی ہیں۔ اس تناظر میں دیکھا جائے تو ممکن ہے کہ دریائے فرات سے سنائی دینے والی آوازیں بھی انہی جیوگرافیکل چینجز کا نتیجہ ہوں، لیکن یہاں پر ایک اہم سوال باقی رہتا ہے، کیا یہ سب محض قدرتی عوامل ہیں یا پھر ان کے پیچھے کوئی گہرا روحانی یا غیبی راز چھپا ہوا ہے؟ کیونکہ جب ہم زلزلوں، زمین کے پھٹنے، پانی کے کم ہونے اور پراسرار آوازوں کو ایک ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں تو ایک ایسا منظر بنتا ہے جو محض سائنسی نہیں بلکہ روحانی بھی محسوس ہو سکتا ہے۔ ماہرین ماحولیات ہمیں پہلے خبردار کر چکے ہیں کہ اگر پانی کے ذخائر میں کمی اس رفتار سے جاری رہی تو آنے والی چند دہائیوں میں دریائے فرات مکمل طور پر خشک ہو سکتا ہے۔ یہ نہ صرف ایک ماحولیاتی بحران ہوگا بلکہ انسانی تاریخ اور مذہبی تناظر میں ایک بہت اہم موڑ بھی ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ جیسے جیسے پانی کم ہوگا ویسے ویسے وہ راز بھی سامنے آئیں گے جو صدیوں سے اس کے نیچے چھپے ہوئے ہیں۔
तो ये तमाम फैक्ट्स हमें ये सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि क्या हम एक ऐसे दौर में दाखिल हो रहे हैं जहां कदीम प्रेडिक्शंस हकीकत का रूप धा रही हैं, या ये आवाजें एक वार्निंग, एक इशारा है, या महज कुदरत का एक अजीब मुजाहिरा है। जवाब शायद हमारे पास ना हो, लेकिन सवाल अपनी जगह पे कायम है। वक्त तेजी से गुजर रहा है और दुनिया में होने वाली चेंजेस पहले से कहीं ज्यादा वाज़ेह होती जा रही हैं। दरियाए फरात की ये आवाजें, जमीन के जल्जले और कुदरत के बदलते हुए निज़ाम हम एक बात जरूर वाज़ेह करते हैं कि कुछ ना कुछ जरूर बदल रहा है। अब ये हम पर है कि हम इसे महज इत्तेफाक समझते हैं या एक पैगाम, फैसला आपके हाथ में है।